بریم، من میرم تو بچه این را حضرت مسلم دین اکیلا با فرزند محمد ابراهیم نوی روز مبارک جن کے دریائے کنارے ظالم شہید کندا ہیں روز مبارک حضرت مسلم یا فرزند محمد بن مسلم محمد بن مسلم جی محرم مبارک یہ گھڑی مبارک ابراہیم بن مسلم بن عقیل حضرت مسلم بن عقیل جی بیو فرزند ابراہیم جی کے نالو ہے جن کے دریا کے کنارے پہ شہید کے بنی نڈر معصوم ہے اللهم صل على محمد وآل محمد السلام علیکم ابراہیم بن مسلم بن عقیل السلام علیکم